نحن سلفيون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. بھائی کا سوال ہے کہ آج کل ایک نئے فتنہ شروع ہوا ہے سیلفی فوٹو بنانے کا، اللہ المستعان. اور عجب بات، دیکھتے ہیں حرم میں، دیکھتے ہیں کعبے کے سامنے لوگ کھڑے ہوتے اور سیلفی بنا رہے ہوتے، پیچھے کعبہ ہے تصویریں بنا رہے ہیں. میرے بھائی تصویر نکالنا حرام ہے، اور یہ حرام جو ہے یہ اس بیت الحرام کے علاوہ باہر بھی حرام ہے. اس کی حرمت اندر اور بڑھ جاتی ہے اور اللہ کے گھر کے سامنے اور بڑھ جاتی ہے. یہ لوگ کس لیے آئے ہیں؟ دنیا کو دکھانے کے لیے میں عمرہ کر رہا ہوں، دیکھو یہ ثبوت ہے، تو پھر نیت کہاں گئی ہے؟ اگر اللہ کے لیے آئے ہیں تو پھر بتانے کی ضرورت کیا ہے دنیا کو کہ میں کہاں پہ ہوں؟ پھر لوگ فیس بک پہ لگاتا ہے، دیکھو کہ میں مکہ بھی گیا تھا، یہ ثبوت ہے، پیچھے کعبہ ہے. ان للہ وان الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اس فتنے سے بچے. اور موبائل جو تصویریں ہوتی ہیں، یہ موبائل فون ہے. بعض لوگوں نے اسے پتہ نہیں کیا بنائے، بعض لوگوں کے لیے اس میں گانے بھی ہیں، بجانے بھی ہیں، موویز بھی ہیں، کیمرہ بھی ہے. حرام ہی حرام ہے. آپ اپنی جیب میں پتہ کتنی محرمات لے کے جا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اس کو موبائل فون تک رکھیں. ہاں اپنے اچھا استعمال کریں اس کا، لیکن تصویر لینا کون سا اچھا استعمال ہے؟ حرام کے لیے آپ نے اس کو، اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے. واللہ کروڑوں لوگ تمنا کرتے ہیں اللہ گھر کی زیارت کی، دنیا میں کروڑوں لوگ، میں قسم کھا رہا ہوں. لیکن توفیق ہوتی ان کو کیا؟ نہیں توفیق ہوتی، نہیں آتا اللہ کے گھر. دل میں یہ تمنا لے کے مر جاتے ہیں، اور آپ یہاں پہ آ کے عمرہ بھی کر لیں مزے سے، اور پھر سیلفیاں بھی لے رہے ہیں. پیچھے کسی بہن جا رہی ہے، کسی کی ماں جو وہ بھی سیلفی میں آ رہی ہے، شرم نہیں آتی؟ نہ تو اللہ تعالیٰ گھر کی شرم ہے، نہ کسی اور بہن بیٹی کی شرم ہے، نہ تو اپنے آپ سے کوئی شرم ہے. تو اس لیے یہ فتنہ ہے، وہ جائز نہیں، اس سے بچے. بارک اللہ.